اسے بکھرے ہوئے مضامین پر تدبر کریں تو آپ محسوس کریں گے کہ علم کا سمندر علوم کا سر چشمہ ہے. ایک پہلو سے اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو محسوس ہوگا یہ کتاب سائنس. سائنس کی بے شمار نقطے اس کے اندر بیان کیے گئے. انسان کی تکلیف کس طرح ہوئی, ماں کی پیٹ کے اندر انسان کس طرح مختلف ارتقائی مناظر سے ایولوشن اسٹیج سے گزرتا رہا, کائنات کے اندر آپ انسان آفاق و انفس کے اندر بے شمار نشانیاں, اس کا ذکر ہمیں قرآن میں ملتا ہے. تو اگر آپ دیکھیں گے یہ زمین, یہ کائنات, سمندر, یہ چاند, ستارے اور سورج, ان سے متعلق جتنے علوم ہیں آج دنیا نے ڈسکور کیے ہیں وہ تمام علوم ہمیں قرآن میں ملتا ہے. زولوجی, باٹنی, کیمسٹری, فزکس, جیولوجی, ایسٹرونومی, کسی بھی علم کی بات آپ کہیں آپ اس کے دانے قرآن مجید سے جوڑ سکتے ہیں. لیکن قرآن مجید نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا یہ کتاب سائنس. اور جو لوگ یہ کوشش کرتے ہیں آج سائنس کی روشنی میں کہ سائنس کے انسان کی اپنی جو ڈسکوریز ہیں, اس کے جو انوینشنز ہیں یا اس کے جو مشاہدات ہیں ان کو وہ قرآن مجید سے جوڑ کے تلاش کرتے ہیں, تو انہیں یہ دیکھنا چاہیے کہ قرآن مجید جو ہے اللہ کا کلام اور قیامت تک انسانوں کے لیے بھیجا گیا ہے, اس کی ایک ایک بات ہر بہت صحیح سچ صداقت مبنی ہے, اور انسان کی اپنی کوششوں سے جو علم کو حاصل کرتا ہے اس کے اندر وہ حتمی نہیں, وہ ہر آن تبدیل ہوتا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 1800 کے اندر جو انکشافات یا جو ڈسکوری انسان نے کیے تھے 19 صدی کے اندر اس کو اس میں بدل دیا, 20 صدی کے آتے آتے وہ اکثر اس سے مختلف رجحان نکالے. تو انسان کا علم جو ہے وہ محدود ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیل ہوئی, اس لیے ہمیں قرآن مجید سے سائنس کو جوڑ کر اس سے رب تلاش کرنے کی کوشش. دیکھیے قرآن مجید نے سائنس سے متعلق تمام, یعنی میں ان آیات کو سب اس لیے پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ میرا اصل موضوع یہ نہیں ہے, لیکن اگر آپ دیکھیں گے تو سائنس کے جتنے علوم ہیں اس کا پورا سر چشمہ ہمیں قرآن مجید نظر آتا ہے. لیکن قرآن مجید نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ یہ کتاب سائنس. قرآن مجید کو اگر آپ دیکھیں گے تو قرآن مجید تاریخ کی کتاب نظر آتی ہے, پچھلی قوموں کی تاریخ, عارف اسلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک اگر کوئی مستند تاریخ میں موجود ہو دنیا میں آج تو وہ قرآن مجید. آج اگر ہم تاریخ کی کتابیں پڑھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ تاریخ انسانی انسان جو تاریخ لکھتا ہے وہ تاریخ بادشاہوں کی گرد, حکمرانوں کی گرد گھومتی ہے. اکبر کا زمانہ, بابر کا زمانہ, اورنگزیب کا زمانہ, شاہجہاں کا زمانہ, انگریزوں کا دور حکومت, انسانی حکمرانوں کی گرد انسانی تاریخ گھومتی ہے. قرآن نے جو تاریخ کا پس منظر پیش کیا, تاریخ کا جو طریقہ پیش کیا ہے وہ انسان کی اپنی تاریخ سے بالکل مختلف ہے. قرآن کی تاریخ قوموں کی گرد قوم عاد کی تاریخ, قوم ثمود کی تاریخ, قوم بنی اسرائیل کی تاریخ, اور وہ یہ بتاتا ہے کہ قومیں کس طرح عروج پذیر ہوئیں, کیا وجوہات تھیں, اور پھر وہی قومیں زوال پذیر کیوں ہو گئی. آد و عرب کی قوموں کے جو نشانات, عبرت کے جو واقعات قرآن بکھرے پڑے ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں, وہ ہمیں لوٹ کی تاریخ وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ انسان کس دنیا سے ترقی کرتے آگے بڑھا اور پھر کس طرح سے وہ گرتے گرتے نیچے سے نیچے پہنچ گئے. لیکن قرآن نے دعویٰ نہیں کیا کہ وہ کتابیں تاریخ ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کتابیں فلسفہ بھی نظر آتی ہے, فلسفے کے ایسے ایسے نقطے آپ کو قرآن مل جائیں گے کہ آپ اشر کرنے بیٹھے. جو فلسفی ہیں وہ قرآن میں جب غور کرتے ہیں تو وہ اشر کرتے ہیں کہ عجیب و غریب فلسفی کتاب ہے, لیکن قرآن نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ یہ کتاب فلسفہ ہے. قرآن کتاب قانون بھی نظر آتی ہے, شریعت کا پورا قانون, انسان کی پیدائش سے لوگ لے کر موت تک جتنے معاملات اس سے درکار ہوتے ہیں اس کے متعلق تمام تفصیلی قوانین قرآن نے ذکر کیا. وراثت کا پورا قانون قرآن نے ذکر کیا. اگر آپ قانون کی کتابیں پڑھیں گے تو جو لوگ قانون نہیں جانتے وہ ایک دو پیجز پڑھنے کے بعد, ایک دو صفحات پڑھنے کے بعد اس کتاب کو بند کر دیں گے, اس لیے کہ اس کے اندر کوئی مزہ نہیں آیا, ان کا سر درد کرنے لگے. لیکن قرآن مجید میں قانون کے بے شمار نقطے بیان کیے گئے, پورا وراثت کا پورا قانون بیان کیا گیا, بین الاقوامی معاملات بیان کیے گئے,
جنگ کے قوانین بیان کیے گئے ہیں، آئلی زندگی سے متعلق قوانین بیان کیے گئے ہیں، معاشرتی زندگی سے متعلق قوانین بیان کیے گئے، معیشت کے اصول بیان کیے گئے ہیں، معاشرت کے طریقے بتائے گئے ہیں، لیکن پوری کتاب کو پڑھ جائیے کہیں آپ کو بوریت نہیں محسوس، کہیں آپ کو محسوس نہیں ہوگا کہ یہ کتاب ہمارے سمجھ سے بالا تر ہے، اس قانون یہ قانون کے مطابق بیان کیے جا رہے ہیں کہ ہم سمجھ نہیں پاتے، لیکن اس کے باوجود بھی قرآن نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ یہ کتاب قانون ہے، قرآن کتاب تربیت نظر آتی ہے، اگر آپ اپنے آپ کو قرآن کے حوالے کر دیں تو قرآن آپ کی بہترین تربیت کرتا ہے، آپ کا نفس کس طرح سے اس کو قابو میں کیا جائے، کس طرح سے گندگیوں سے آرائشوں سے اپنے آپ کو پاک کیا جائے، کس طرح سے ایک بہتر معاشرے میں نہیں گزاری جائے، کس طرح سے ایک بہتر آئندہ میں نہیں گزاری جائے، اخلاق کا اعلیٰ نمونہ کیسے پیدا کیا جائے، کیسے انسان اقدار کی اور اخلاق کی اونچی منزلوں تک پہنچ سکتا ہے، تو قرآن کے اگر اپنے آپ کو اگر آپ قرآن کے اپنے آپ کو حوالے کر دیں تو قرآن آپ کی پوری تربیت کرتا ہے، لیکن قرآن نے یہ دعویٰ نہیں کیا یہ کتابیں کرتی، قرآن نے ایک دعویٰ اور وہی دعویٰ کیا ہدل للناس، یہ کتاب ہدایت ہے، یا یہ کہا ہدل للمتقین، یہ ہدایت ہے متقین۔